अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पुलिस फाइल के एक नए एपिसोड के साथ मैं हूं एसपी मूसा। आइए नजर डालते हैं आज दिखाए जाने वाले एपिसोड। आज की पुलिस फाइल में शामिल है ताइयां, बेटियां और ताया, भाई को भड़काया, दिल में शक जगाया। गुजरात से आया केस, हाय इंसान तुझे हुआ क्या है, पट्टियां पढ़ाने की सजा क्या है। एक दुखों के मारे की आप बीती, देखिए मेरी कहानी में। आए खत और पैगाम एसपी मूसा के नाम। गुजरात का एक केस बना हिस्सा पुलिस फाइल का। यह केस हमारे माशरे में बढ़ते हुए शक और बेचैनी को जाहिर करता है। क्या है यह केस? कौन है जालिम और कौन है मजलूम? जिला गुजरात, जिसके जुनूब से गुजरता है चनाब और दरियाए जेहलम शुमाल से। इसकी 3 तहसीलें हैं, खारियां, गुजरात और सराय आलमगीर। बरतानवी तारीखदान जनरल कनिंघम के मुताबिक गुजरात 460 कबले मसीह में राजा बचनपाल ने किया दरियाफ्त। शहर का महकमाना निजाम नाफिज किया अंग्रेज ने 1900 में। मुल्क भर में मशहूर हैं गुजरात में बनने वाले जूते और बिजली के पंखे। ये शहर है मशहूर सियासतदानों शुजात हुसैन, परवेज इलाही और अहमद मुख्तार का। निशाने हैदर पाने वाले पाक फौज के जवानों मोहम्मद अकरम, राजा अजीज भट्टी और शब्बीर शरीफ शहीद का। मशहूर गुलकारों इनायत हुसैन भट्टी, आलम लोहार और आरिफ लोहार का, और मशहूर शायरों शरीफ कुंजाही और अनवर मसूद का। इस रिपोर्ट के बारे में हम अपने नाजरीन को बताना चाहते हैं कि यह रिपोर्ट नुमाइंदा दुनिया न्यूज गुजरात मलिक नईम की जिंदगी की आखिरी रिपोर्ट है, क्योंकि अब वो हमने नहीं रही। मलिक नईम ने दुनिया न्यूज के साथ एक लंबा अरसा काम किया। खास तौर पर पुलिस फाइल प्रोग्राम के लिए उन्होंने कुछ बहुत अहम केसेस पर तहकीक और तफ्तीश की। अपने बेटे मलिक वसीम का कत्ल मलिक नईम के लिए सबसे बड़ा सानहा साबित हुआ, जो दुनिया न्यूज का कैमरामैन भी था। बेटे की मौत के बाद मलिक नईम नुमाइंदा दुनिया न्यूज बहुत कम अरसा जिए और हरकत कल्ब बंद हो जाने की वजह से गुज़िश्ता ईद उल अज़हा 11 ज़ुल्हिज की शब खालिक़े हकीकी से जा मिले। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब चलते हैं केस की तरफ। शहर का था फौजी बरकत अली, जिसके घर का मुकदमा है आज पुलिस फाइल का हिस्सा। फौजी बरकत अली के यहाँ बेटे पैदा हुए 3, अली असगर, अली अकबर, अरशद और एक बेटी। बरकत अली ने सब बेटों की शादी कर दी। छोटे बेटे अरशद का घर भी बस गया। अरशद के यहाँ पैदा हुई 3 बेटियां, फाखरा, रुबीना और आमना, और एक बेटा जिसका नाम उसने रखा आसिफ। अरशद शादी के बाद 22 साल तक मेहनत मजदूरी करता रहा। फिर उसे मुल्क से बाहर जाने का मौका मिला और वो अबू ज़हबी चला गया। अरशद के घर में खुशहाली आ गई। वो हर हफ्ते बड़ी खुशी के साथ अपने घर टेलीफोन करता और देर तक करता बीवी बच्चों से बातें।
اور جب سال بعد ارشد گھر آتا اور ہوتی ملاقاتیں تو سب بیوی بچوں کے لیے تحفے تحائف لاتا۔ اس نے بیوی کو گھر بنوانے کے لیے پیسے بھی دیے۔ ارشد کی بیوی نے اپنی موجودگی میں ایک دوسرا گھر بنوایا۔ اس نے اپنی بیٹیوں فاخرہ اور روبینہ کی شادی بڑی دھوم دھام سے کی۔ ارشد کے خاندان والوں کو اس کے گھر کی یہ ترقی ایک آنکھ نہ بھائی اور وہ ارشد کے گھر کو حسد کی نظر سے دیکھنے لگے۔ خاص طور پر اس کا بڑا بھائی علی اکبر، اس کی بیوی اور عزیز بانو جو بیوی تھی بھائی علی اصغر کی، انہیں موقع نہیں مل رہا تھا کہ وہ ارشد اور اس کے گھر والوں کے درمیان پھوٹ ڈلوا سکیں۔ ارشد کی بیوی نسیم تھی پابند صوم و صلات۔ وہ گھر میں اکثر محفل میلاد کراتی، خود بھی نعتیں پڑھا کرتی اور علاقے کی بیویوں سے بھی پڑھواتی۔ اس کی 24 سالہ بیٹی آمنہ کنواری تھی جو ایک پرائیویٹ اسکول میں استانی تھی اور اب اسی کے نکاح کی باری تھی۔ اکبر، صفیہ اور عزیز بانو اپنے بھائی کے گھر پھوٹ ڈلوانے کے لیے موقع کی تاک میں تھے۔ پھر موقع ہاتھ آ ہی گیا علی اکبر کے، جب قل پڑھے گئے اس کے بھائی علی اصغر کے۔ اب اس نے سوچ لیا کہ وہ پھوٹ ڈالے گا ارشد اور اس کے گھر والوں کے بیچ تاکہ لوگوں میں وہ ہو جائیں نیچ۔ ارشد بھائی کی موت پر اپنے آبائی گھر آیا ہوا تھا۔ اسے اپنے بھائی علی اصغر کے بچھڑ جانے کا بڑا دکھ تھا اور وہ کئی دن اپنے آبائی گھر میں ہی ٹھہرا رہا۔ یہی موقع تھا اکبر اور اصغر کی بیوہ عزیز بانو کے لیے۔ وہ ارشد کو اس کی بیوی اور بیٹیوں کی شکایتیں لگاتا رہا اور جانے کیا کیا پٹی پڑھاتا رہا۔ انہوں نے مل کر ارشد کے ذہن میں ڈال دیا کہ اس کی بیوی اور بیٹیاں اس سے بالکل نہیں کرتی پیار، انہیں صرف پیسوں کا رہتا ہے انتظار، اور برا ہو چکا ہے ان کا کردار۔ علاقے میں ان کی شہرت اچھی نہیں رہی۔ ان سے جان چھڑانے کا کیا جائے کوئی طریقہ، کیونکہ خاندان کے ماتھے پر ہیں وہ کلنک کا ٹیکا۔ ارشد کے دل میں شک آ گیا اور اس کے ذہن میں بری طرح چھا گیا۔ خاص طور پر عزیز بانو کو ارشد کے گھر کی خوشیاں ایک آنکھ نہ بھاتیں۔ جب اسے موقع ملتا ارشد کو پٹیاں پڑھاتی اور اکساتی۔ ارشد اپنے آبائی گھر سے ہی سیدھا ابو ظہبی چلا گیا، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی اور بیٹیوں سے بھی نہیں ملا۔ اسی شک کی وجہ سے اس کا اپنے کام میں دل نہیں لگتا تھا، یہاں تک کہ اسے اپنے کام سے بھی فارغ کر دیا گیا۔ ارشد واپس پاکستان آ گیا، مگر وہ اپنے بھائی علی اکبر کے گھر چلا گیا اور گھر والوں سے بالکل نہ ملا۔ کدی کوئی گل کرنی، کدی کوئی کرنا 2 مہینے اسی طرح فون تے لگے رہے جی پاگل بندہ ہوتا ہے۔ اس طرح اسی سمجھے کیوں کول نہیں ساڈے تو بالکل صحیح گئے سن۔ 2 مہینے بعد انہوں نے خرچہ بھی بند کر سکتا۔ چھوٹی میرے تو وہ انہیں دکھا سی کہ ارشد صاحب آئے دن انہوں نے جھگڑا کرتا رہتا سی، کوئی پیسہ پائی نہیں سی دینا، جی دینا سی تو انہوں کے تھرو آتا سی، انہوں کو لے کے آتا سن۔ یہ جو بھی کرتے سن وہ کرتے سن، سارا دار و مدار انہوں نے دیتے ہیں۔ کون کھنا دے؟ اکبر ہوتے۔ علی اکبر اور اس کی بیوی بیٹیوں کا ڈالا ہوا شک اب ارشد کے دل میں جڑ پکڑ گیا تھا۔ بریک کے بعد دیکھیے، بات بات پر لڑنے لگا، شک میں جھگڑنے لگا، جب خوشیوں کو نظر لگ گئی۔ بریک پر جانے سے پہلے بات کر رہے تھے گجرات کیس کی، آئیے اب دیکھتے ہیں اس کیس کے آگے کا احوال۔ پہلا میرے بھائی کی فوج کی آئے سن
تو وہ 15 دن رہ کے واپس چلے گئے. انہوں نے کہا جی میں فوتگی تے آیا میں فوتگی تے واپس ٹر جانا. اس کے بعد پھر دوبارہ آئے انہیں 2 دن رہے میرے گھر, پھر وہ واپس مطلب اپنے گھر ٹر گئے. ارشد کی بیوی نے بیٹے آصف سے کہا کہ وہ تایا کے گھر جائے, اپنے باپ کو منائے اور عزت سے گھر لے آئے. آصف علی اکبر کے گھر چلا گیا اور اس نے باپ کو منانے میں صبر کا مظاہرہ کیا. ارشد آخر مان گیا اور اپنے گھر چلا آیا. اس کی بیوی اور بیٹیوں نے اسے سر آنکھوں پر بٹھایا اور اپنے کردار کے بارے میں بتایا, مثالیں دیں اور صفائیاں پیش کیں. ارشد چپ چپ تھا. اس نے سن تو لیا بیوی بیٹیوں نے جو کچھ سنایا, مگر اسے تو جیسے یقین نہیں آیا. وہ روز بیوی بیٹیوں سے لڑنے اور جھگڑنے لگا. تیش میں آ کے اس کے بھائیوں کی زبان بولی کہ یا تمہارے تو گھر کی جو اپنا گھر والے ہیں, آپ کی بیوی اور آپ کی بیٹیوں کا کردار ٹھیک نہیں ہے. اور یہ بات اس کے مائنڈ میں پینیٹریٹ کر گئی, بیٹھ گئی کہ یہ میری عدم موجودگی میں یہ کچھ ہوتا رہا ہے یہاں پر. اور پھر وہ جب گھر آیا تو اس نے اپنی بیوی اور اپنی بیٹیوں سے, آمنہ اور فائدہ جو تھیں, ایک شادی شدہ تھی, ایک ابھی وہ اپنا کنواری تھی, ان سے انہوں نے لڑنا جھگڑنا شروع کر دیا کہ یہ آپ کا کردار ٹھیک نہیں ہے, آپ یہ ہیں آپ وہ ہیں. وہ گھر کے برتن توڑتا اور بے چین ہو کر دیواروں سے اپنا سر پھوڑتا. اس کی بیوی اپنے بچوں کو صبر کی تلقین کرتی رہتی. باپ کی ناراضگی کے ڈر سے ہی چھوٹی بیٹی آمنہ نے اسکول میں پڑھانا چھوڑ دیا. اب وہ اپنا وقت محلے کے چھوٹے بچوں کے ساتھ بتاتی تھی جنہیں وہ گھر میں کلام پاک پڑھاتی تھی. یہ تمام فیملی بڑی ہی ریلیجیس اور نمازی پرہیزی فیملی تھی. ارشد کسی بھی بات سے مطمئن نہیں ہو رہا تھا. اس نے ایک انتہائی قدم اٹھانے کا فیصلہ کر لیا تھا. وہ اب کیا کرنے والا تھا؟ اسی دوران ارشد کی بیوی دونوں شادی شدہ بیٹیوں کو عید کے لیے گھر لانا چاہتی تھی. ارشد نے بھی اپنی دونوں بڑی بیٹیوں کو پیغام بھیجا کہ رمضان کا مہینہ ہے, وہ آ جائیں اور باپ کے ساتھ سحری اور افطاری کا موقع پائیں. روبینہ اپنے دیور کی شادی کے باعث نہیں آ سکی, مگر فاخرہ اپنی 1.5 سالہ بیٹی اروبا کو لے آئی. اسی عید واسطے انہوں نے لے کے آنا چاہتے ہاں. والدہ صاحب گئے نے لیکن وہ بڑی بھن نہیں آئی ہے. انہیں آخیا مینوں کوئی 2-3 کام نے تو میں نہیں آنا. جیٹ کا بیاہ سی, وہ اس وجہ تو آئی کوئی نہیں. 4/8/2011 سب نے مل کے سحری کی اور روزہ رکھ لیا. صبح سویرے ارشد کسی بات پر بیوی سے لڑنے لگا اور ناراض ہو کر گھر سے نکل گیا. دن قریباً 1:30 بجے ارشد اپنے گھر آیا اور خاموشی سے اپنی بندوق نکالی جو اس نے خریدی تھی 1985 میں 500 روپے کے عوض. وہ چھت پر چلا گیا جہاں اس کی بیٹی آمنہ سوئی پڑی تھی. یہ اس کے لیے خطرے کی گھڑی تھی. ارشد نے فائر کر کے آمنہ کو مار دیا. دوسری بیٹی فاخرہ باورچی خانے میں تھی. فائرنگ کی آواز سنی تو اس نے ارشد سے پوچھا, چھت پر فائرنگ کیوں ہوئی؟ اتنا تیش آیا کہ اس نے 12 بور گن لے کے سب سے پہلے جو اپنی چھوٹی بیٹی تھی جس کی ابھی شادی نہیں ہوئی تھی اس کو مارا ہے. اس کے بعد جب فائر کی آواز سن کے تو بڑی بیٹی جس کی ابھی شادی ہوئی تھی, اس کی 1.5 سال کی بچی اریبہ بھی تھی, تو اس نے فادر سے کہا کہ یہ آپ کس کو مار رہے ہیں, یہ فائر اس کی آواز کیسی ہے؟ ارشد نے اسے کہا کہ وہ چھت پر ایک چڑیا مار کر آیا ہے. اس کی بیوی پڑھ رہی تھی نماز. وہ سجدے میں گئی تو اسی وقت ارشد اندر آیا. اس نے سجدے میں پڑی بیوی پر فائر کر دیا اور اسے خون میں نہلا دیا. اس کی جو بیوی تھی وہ نماز پڑھ رہی تھی اور وہ سجدے میں گئی ہوئی تھی, تو جب اس نے اپنا چوتھا فائر کر کے تو اپنی بیوی کو مار دیا. اور یہ ساری باتوں سے تو ہمیں یہ لگا ہے کہ یہ کوئی انتہائی جنونی قسم کا بندہ تھا.
बेटी फाखरा बाप की तरफ बढ़ी कि उससे बंदूक छीने तो अरशद ने उसे भी फायरिंग करके मार दिया और करीब खेलती उसकी 1.5 साला बेटी अरूबा को भी। फिर वो फरार हो गया। 1.5 साल की बच्ची, उसका क्या गुनाह हो सकता है? एक वो अपने देखें, और दूसरी जो उसकी बेटी है, बड़ी बेटी, उसकी शादी हुई है भाई, उसके अगर हस्बैंड को उस पर इतराज नहीं है, तुम कौन होते हो? अली अकबर और उसके घर वालों ने अरशद के दिल में शक का जो बीज बोया था, उसके नतीजे में अरशद ने अपना घर खुद ही उजाड़ दिया। ब्रेक के बाद देखिए, बात बात पर लड़ने लगा, शक में झगड़ने लगा, जब खुशियों को नजर लग गई। ब्रेक पर जाने से पहले बात कर रहे थे गुजरात केस की। आइए अब देखते हैं इस केस के आगे का अहवाल। सारा मोहल्ला अरशद की बीवी बेटियों के अच्छे किरदार का गवाह था। एडी नेक बीवी मैं नहीं देखी, जिन्नी नेक वो औरत सी, सब भी बच्चियां भी तो भी नेक सन। उन्होंने मेरे को जिथे कोई कसम ले मैं देने वास्ते तैयार हाँ। बिल्कुल बेकसूर कोई उन्होंने बचाव नहीं। इलाके भर की औरतें जमा हो गईं और उन्होंने मिलकर अरशद के जुल्म के खिलाफ एहतजाज किया। उन्होंने अरशद पर नशा करने और गलत लोगों में बैठने का इल्जाम भी लगाया। सब मोहल्ले वाले इंतहाई दुख और कर्ब का शिकार हैं। केस इलाके दी मेरा भी काम है हर घर का पता लगाना, हर औरत दी हर कंडीशन का मैंने पता होगा, जिहदे विच आके नसीम नाल बड़ी ज्यादती हुई है, बहुत ज्यादा ज्यादती हुई है। जेडे इल्जाम नसीम ते लगाए गए ने, नसीम दी जुबान ने अजेब नहीं दिता कि मैं अपने मियां ते इल्जाम लावां। जेड़ा आके छुट्टी गुजार के भरा दे घर तुर जांदा सी ते उन्हें नहीं एक दिन भी आख्या कि भरजाई नाल भैड़ा है ते तां नहीं ये घर आउंदा सीधा। जेडे काम उन्हां करने सन उन्हां नहीं कीते क्योंकि खुदा उन्हां राजी रखिया। लेकिन इस मालक ने उन्हां मार के भी जलील करके भी फिर भी उन्हां ते इल्जाम लाए ने। थाना लारी अड्डा गुजरात में दर्ज कराई गई। लर्जा देने वाले इस कत्ल की FIR। आसिफ को खतरा था कि उसका बाप जिंदा बच जाने वाली बहन रोबीना को कत्ल न कर डाले। उसने पुलिस से कहा कि हमारी एक बहन जिंदा रह गई है, दूसरे गांव में थी, कि मैं खतरा है कि वो उसको अगर गिरफ्तार ना हुआ तो मर्डर न कर दे। तो इसलिए तो मैंने अपनी पूरी कोशिश की कि कहीं ये कोई और वकूआ न कर दे। पुलिस ने मुजरिम की तलाश शुरू की। मैंने DPO साहब के दफ्तर से फौरी तौर पर तमाम एयरपोर्ट्स पर एक फैक्स और लेटर भिजवा दिए कि ये दोबारा कहीं अबूज़र भी फरार ना हो जाए। मफरूर अरशद आखिरकार दरबार कामावाली सरकार से हुआ 4 दिन बाद गिरफ्तार। बस नहीं ना बर्दाश्त हो सकिया इस वास्ते अगर तो सामने मैं जो नसदा तो मतलब कि दूर नसदा अबू धाबी से तो मैं कट छड़िया उन्हें मतलब एक काम नहीं सी हुंदा उत्थे मेरे को कहा अबू धाबी में की जाना है। मैंने अपने तौर पर लाहौर दरबार, गुजरात के तमाम दरबारों पर, रावलपिंडी, बड़ी इमाम सरकार दरबारों पर कांस्टेबल तैनात कर दिए। अल्लाह ताला का फजल हुआ कि 4 दिन बाद ही दरबार कामावाला से इसको मैंने गिरफ्तार कर लिया।
جو سائنٹیفک طریقے ہیں ان کو یوٹیلائز کیا تو الٹیمیٹلی یہ پکڑا گیا اور 12 بور گن بھی برآمد ہو گئی ہے۔ ارشد کہتا ہے کہ میری بیوی اور بیٹیاں مجھے مار ڈالنے کے لیے کرتی تھیں، مجھ پہ جادو ٹونا، اسے اپنے کیے پر کوئی شرمندگی نہیں ہے۔ طویل پاپ آ کے میرا بڑا گلا کر سڑیا، اپنے جرم تے کوئی قسم کی شرمندگی؟ مجھے کوئی شرمندگی نہیں، میرا اللہ وا شاہ جاندا کوئی بندہ میرے نال نہیں، میں آپ کسی کا کوئی صلاح مشورہ نہیں، یہ مطلب کہ میں خود کیتا ہے تو اپنے ضمیر نہ مطلب فیصلہ کر۔ اسلحہ کتوں لیا؟ اسلحہ مطلب میں دکان تو گیا سی، اپنا ذاتی سی لائسنسی سی؟ جی لائسنسی سی۔ ہتھ کڑیوں میں جکڑے ارشد سے کسی اور کے ملوث ہونے کے بارے سنگن لی گئی۔ نہیں کسی نے کہن تو نہیں ماریا، کوئی کسی کا میری مطلب کہ گل بات نہیں سی، میرا اللہ جانتا ہے تو میرا ضمیر جانتا ہے کہ میں کسی کے آخے نہیں لا کے کیتا کام، میرے روز میں بھی مطلب لڑائی ہوتی سی کہ مطلب کہ بعد آ جاؤ، انہیں میرا سارا جو حالت میری بھیج دی ہوئے یہ طویلوں نال بھی میرا کام ہو جا رہا۔ ڈی پی او گجرات رانا شاہد پرویز کہتے ہیں کہ ملزم اب اپنے کیے پر شرمندہ تو ہے مگر گیا وقت واپس نہیں آ سکتا۔ جب اس سے پوچھا گیا تو وہ اس اپنے فعل سے انتہائی شرمندہ ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے میں کوئی اور بھی شامل ہے، لیکن شامل انسٹیگیشن کی حد تک ضرور ہے، جس کی وجہ سے اس کے ذہن مائنڈ میں جو اس کے بیک پہ بیٹھ گئی چیز بیٹھ گئی کہ نہیں ان کا کردار ٹھیک نہیں ہے، اور ان کو انسٹیگیٹ کرنے والے اس کے پیرنٹس ہیں، اس کے سگے بھائی ہیں۔ علی اکبر اور اس کی بیوی، بیٹیوں اور اصغر کی بیوہ عزیز بانو نے حسد کی وجہ سے ارشد کو بھڑکایا تھا اور اس کی بیوی اور بیٹیوں پر بد کرداری اور آوارگی کا الزام لگایا تھا۔ کیا انہیں اپنے جرم کا احساس ہو پائے گا؟ لیکن علی اکبر کہتا ہے جی ارشد وہ بڑے نیک سن، مطلب کہ میں آج تک انہوں کی کوئی گل ایسی نہیں سنی جیڑی کہ مطلب کہ انہوں کے خلاف ہوئے مطلب پیڑیاں نے، تے میریاں اپنی بیٹیاں ہیں اور بہت ہی اچھیاں بچیاں ہیں، ماں بھی ٹھیک سی، تو میرے تو جڑا یہ الزام لاتے ہیں وہ میں اس گل نہیں مانتا۔ دوجی گل یہ کہ نہ میں مشورہ دین تو نہ میں وہ نال ہاں۔ مگر کیس کا مدعی آصف کہتا ہے کہ میرا تو سب کچھ لٹ گیا۔ بالکل ایسے ہوئی سن، انہوں نے اگو نویں تو نویں کہانی سنا کھڑی سی، وہ پھر اس تو بعد انہیں نہیں کیتا کہ کوئی گل بات نہیں کیتی، کوئی نہیں کیتا، اسی انہوں نے کرتے ہاں یہ سانو کرتے ہاں آدھے اسی آ سڑا، وہ سمجھا دیا کون تائے میرے تائیاں میریاں تایا میرا، انہیں سارے پتا سی انہیں جو کرایا سارا انہیں کرایا اور کسی بندے نہیں کرایا، نہیں کرتے ہن سمجھانے انہوں تو وہ سمجھدار سی نا، جب یہ پٹی چڑھیا تو تد یہ کام ہوا، انہوں نے انج کیتا جو کرایا سارا ود تو ود کرایا، لیکن میرا کھ نہیں نے چھڈیا۔ یہ معصوم بچی مرنے والوں کی عزیزہ ہے۔ شک اور اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والی بے چینی انسان سے بہت سے غلط کام کروا لیتی ہے۔ شک کو اپنے دل میں جگہ مت دیں اور حسد کرنے والوں سے ہوشیار رہیں۔ اسی طرح آپ اپنے گھر اور معاشرے کو شک سے پیدا ہونے والے برے نتائج سے محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ بریک کے بعد دیکھیے ایک دکھوں کے مارے کی آپ بیتی میری کہانی میں۔ خاندان کی جائیداد کو گھر میں رکھنے کے لیے ہوئی ایک وٹے سٹے کی شادی، لیکن رشتوں میں پڑتی دراڑ کو کون روک سکتا ہے؟ جب دل ہی بٹ جائیں تو جائیداد کا بٹوارا ہو نہ ہو،
क्या फर्क पड़ता है? आइए सुनते हैं एक ऐसे ही शख्स की कहानी जो रिश्तों और रस्मों में बंध के रह गया। हमारे ख़ानदान में बरसों से बट्टे सट्टे की शादियां होती चली आ रही हैं, जिसकी बड़ी वजह ख़ानदानी जायदाद की तकसीम को रोकना है। मेरी बहन की शादी मेरे कज़न से हो गई थी। मेरी तालीम मुकम्मल होने का इंतज़ार था। मेरी कोशिश थी कि मैं इस शादी से जान छुड़ा लूं, क्योंकि मुझे बचपन से किसी से मोहब्बत हो गई थी। बकवास बंद कर। क्या हुआ? सुन ले अपने बेटे की बात। इश्क हो गया इसको, वो भी एक कमजात की लड़की से। वे अक्ल मारी गई है तेरी। अगर तेरे बहनोई को पता चल गया तो तेरी बहन का घर उजड़ जाएगा। तो मैं क्या करूं? मेरी जिंदगी का फैसला आप लोग तो नहीं कर सकते ना? ओए बकवास बंद कर और दबा लो यहां से। समझा इसे, क्यों खानदान में मेरी नाक कटवाने पर तुला है? नालायक। ये बात मेरे कज़न यानी मेरी बहन के शोहर तक जा पहुंची। उन्होंने मेरी बहन को मुझे समझाने के लिए भेजा, लेकिन मैं अपनी बात पर कायम रहा। उन्होंने मुझ पर मज़ीद दबाव डालने की कोशिश की। एक दिन मैं घर आया तो अब क्या होगा? पड़ गई है तुझे? उन्होंने तेरी बहन को घर से निकाल दिया। बच्चे भी छीन लिए उन्होंने और कहते हैं कि अगर तू ना माना तो तलाक दे देंगे वो उसे। तो आप लोग समझते क्यों नहीं है? अगर अभी यही हाल है तो शादी के बाद क्या हाल करेंगे वो हमारा? बहाने ना बना। सीधा सीधा क्यों नहीं कहता? उस लड़की ने तुझे मजबूर कर दिया। भाई तो बहनों का घर आबाद करने के लिए क्या कुछ कर देते। आप लोग चाहते क्या है? या तो शादी कर ले या फिर इस घर से दबा जा। दोबारा मुझे अपनी शक्ल भी ना दिखाना। घर में एक अजीब तरह की सूरत हाल थी। उन्होंने मेरे माँ बाप को डेडलाइन दे दी थी और कहा था कि अगर उस डेडलाइन तक बारात लेकर नहीं आए तो बेटी का तलाकनामा आकर ले जाएं। मेरे मामू और दीगर लोगों ने मुझ पर दबाव डालना शुरू कर दिया था। मजबूरन मुझे शादी करना पड़ी, लेकिन शादी के बाद जिंदगी और तल्ख होने लगी। आगे उसके साथ मुंह काला करके। बकवास बंद कर। मुझे सब पता है कि तुम कहाँ जाते हो और क्या गुल खिलाते फिर रहे हो। अजीब औरत, मैं आड़त से आ रहा हूँ। मैंने सब पता करवा ली है कि तुम आजकल कौन सी आड़ा चलाते हो। अपनी जबान बंद रख और मेरा दिमाग मत खा। और तुम मेरी जिंदगी, मेरा भरोसा सब कुछ खा जाओ। मैं ऐसा होने नहीं दूंगी। मैं हरगिज़ ऐसा नहीं होने दूंगी। क्या करोगी तुम? बहुत कुछ करूंगी। मैं सबको इकट्ठा करूंगी और सब कुछ बता दूंगी कि तुम आजकल क्या गुल खिलाते फिर रहे हो। जबान चला के अपने सामत के आगे। जबान चलाती रहो। घर के हालात मजीद खराब होने लगे। हर वक्त लड़ाई झगड़ा रहता। मैंने अपनी पुरानी मोहब्बत से निकाह कर लिया था और इस बात का किसी को इल्म नहीं था और उसे इसी शहर में घर लेकर दे रखा था। इस बात का शाजिया को शक था। उस दिन जब मैं घर आया तो हालात काफ़ी टेंस थे। मुझे लगा कि एक बार फिर कोई मुसीबत आने वाली है। मेरे बाप ने मुझे बात करने के लिए अपने कमरे में बुलवाया। अब सारी बात तेरे सामने है, आगे तेरी मर्जी। तो इसमें किसी को क्या मसला है? जब उनकी बहन पर सौतन रखेगा तो क्या तेरी बहन बची रहेगी? मैंने तो पहले ही मना किया था कि शादी मत कर। उस वक्त तू मान गया था, फिर ये दूसरी शादी क्यों की? क्योंकि वो मेरे बच्चे की
बच्चा जाया करवा देते तो बात वही खत्म हो जाती। मैं ऐसा नहीं कर सकता था। तो ठीक है, कल खानदान के बड़े कट लगा रहे हैं, और एक बात याद रखना, जो फैसला वो करेंगे वो हमें मानना पड़ेगा। बात ये तय हुई कि मैं नायला को तलाक दे दूं या फिर शहजाद भी दूसरी शादी कर ले। घर में एक बार फिर मुसीबत पड़ी हुई थी। इस दफ़ा मैंने फैसला कर ही लिया था। अब मैं मज़ीद ब्लैकमेल नहीं होना चाहता था। तेरी जगह पर एक और बेटी पैदा हो जाती तो अच्छा था। उन्होंने बच्चे भी रख लिए, अब पड़ गई तुझे ठंडक। इसीलिए रोज रोज की खेल खेल से जान छुड़वाई है मैंने, और कोई गलत काम नहीं किया। अब तेरी बहन का क्या बनेगा? बच्चों का और जमीन का दावा कर दिया, वो जमीन कभी भी नहीं छोड़ेंगे, इसीलिए वो मेरी बहन को तलाक भी नहीं देंगे। तो मेरा फैसला भी सुन ले, आज के बाद तू इस घर में नहीं रहेगा। पता था मुझे, इसीलिए घर छोड़ के मेरा अंदाज़ा सही निकला। उन्होंने मेरी बहन के नाम जो ज़मीन थी उसकी वजह से उसे तलाक नहीं दी, लेकिन उन्होंने साथ ही और ज़मीन का मुतालबा भी कर दिया। मेरे बाप ने बेटी का घर बचाने के लिए और ज़मीन भी दे दी, लेकिन उन्हें अपनी बेटी की तलाक का भी दुख था और वो उसका ज़िम्मेदार नायला को ख्याल करते हुए उससे बदला लेना चाहते थे। मैं शहर से बाहर गया हुआ था। शहजाद ने अपने बंदूक से हमला करवा दिया, जिसमें नायला, उसकी वालदा और मेरा बच्चा मारा गया। उन्होंने उसे डकैती का रंग दे दिया। मैंने कोशिश करके शहजाद का नाम पर्चे में डलवा दिया। दौरान तफ्तीश उसने इतराफ़ भी कर लिया। मैं सब कुछ कर सकता था, लेकिन उसको इंसाफ के कटहरे में नहीं ला सकता था, क्योंकि हमारा बरादरी का निज़ाम और बड़ों का प्रेशर मुझे अपनी बहन का सुहाग उजाड़ने की इजाज़त नहीं देता था। मजबूरन मैंने उसे माफ़ कर दिया और उसके बाद अपने ख़ानदान वालों की शक्ल नहीं देखी। वट्टे सट्टे की शादी और माशरती बंधन कभी कभी हमारी जिंदगियों को जहन्नुम बना देते हैं, और कभी तो इंसाफ को भी इन पर कुर्बान होना पड़ता है। अगर आपके आसपास भी कोई ऐसा ही वाक़या हो रहा है, या आप खुद किरदार हैं किसी ऐसी कहानी के, तो खामोश मत रहिए, बोलिए, अपनी कहानी सुनाएं, एसपी मूसा को बताएं। हमें एसएमएस करें, PF लिखकर स्पेस दें, ना पैगाम लिखें और 3031 पर हमें भेज दें, या हमें ईमेल करें। हमारा एड्रेस है policeFile@dunianews.tv, या हमें खत लिखिए। हमारा पता है प्रोग्राम पुलिस फाइल, PO बॉक्स नंबर 500 लाहौर। ब्रेक के बाद देखिए आए खत और पैगाम एसपी मूसा के नाम। पुलिस फाइल में आपके लिखे गए खतूत को शामिल करने का सिलसिला जारी है। ये खत हमें लिखा है शाहिदा यास्मीन ने बोहर बाजार रावलपिंडी से। क्या लिखती हैं शाहिदा, आइए देखते हैं। मैं 65 साला बूढ़ी औरत हूँ। मैं आपको एक ऐसे धोखेबाज शख्स के बारे में बताना चाहती हूँ जिसका नाम मोहम्मद खालिक वल मोहम्मद रफ़ीक, शनाख्ती कार्ड नंबर 611183943089 और मकान नंबर 6C लेन नंबर 2 कोहसार कॉलोनी नंबर 1 टेक्सला कैंट का रहायशी है। इसकी तस्वीर भी अरसाल कर रही हूँ और FIR की कापी भी, ताकि आपको केस की सदाकत के बारे में शक न रहे। मोहम्मद खालिक नामी इस शख्स ने 2008 में मुझसे तकरीबन 16 लाख रुपए उधार लिए, जिसके इवज़
ضمانت کے طور پر مائی بینک بلیو ایریا اسلام آباد کے 7 چیک مجھے دیے جو کہ ڈس آنر ہو گئے۔ جب میں نے اس سے اپنی رقم کی واپسی کا مطالبہ کیا تو پہلے وہ ٹال مٹول سے کام لیتا رہا، بعد میں روپوش ہو گیا۔ آخر تنگ آ کر میں نے تھانہ کوہسار اسلام آباد میں FIR نمبر 64 13 فروری 2008 میں درج کرا دی، مگر تھانہ کوہسار اسلام آباد پولیس نے 3 سال گزر جانے کے باوجود ابھی تک نہ کوئی کارروائی کی ہے نہ ملزم کو گرفتار کیا۔ اب وہ شخص وقتاً فوقتاً مجھے دھمکیاں بھی دے رہا ہے۔ اپنے پروگرام کے توسط سے مجھے میری رقم واپس دلا دیں، میں مشکور رہوں گی۔ ایس پی موسیٰ IG اسلام آباد سے اپیل کرتا ہے کہ روپوش ملزمان سمیت تھانہ کوہسار میں اس کیس کو فائلوں میں بند کرنے والے پولیس افسران کے خلاف بھی قانونی کارروائی کی جائے تاکہ اس مظلوم عورت کو انصاف اور اس کے پیسے دونوں مل سکے۔ ایس پی موسیٰ کو یہ خط لکھا ہے موزہ بھوبھڑ اور دیگر موزہ جات سے چند لوگوں نے، جن کی تحصیل ہے پنڈی بھٹیاں، ضلع حافظ آباد۔ کیا لکھتے ہیں یہ لوگ؟ آئیے دیکھتے ہیں۔ کیا ہم دیہاتی لوگ اس ملک کی رعایا نہیں ہیں؟ کیا صرف شہری لوگ ہی حقوق حاصل کر سکتے ہیں؟ ہمارے علاقے تو ہر وقت اشتہاریوں، قاتلوں، ڈاکوؤں کے رحم و کرم پر رہتے ہیں اور انہی لوگوں کی یہاں پہ حکومت ہے۔ یہ لوگ بھتہ وصول کرتے ہیں اسلحے کے زور پر، اور جو نہ دے اس کے گھر یا ڈیرے کے سامنے بلا خوف فائرنگ کر کے علاقے میں خوف و دہشت کی فضا بناتے ہیں۔ پولیس آتی ہے یا تو ان سے چھپتی پھرتی ہے یا انہی لوگوں کا ساتھ دیتی ہے۔ عورتوں کی عزتیں لوٹ لیتے ہیں اور کچھ نہ بنے تو اٹھا لے جاتے ہیں اور جسمانی اذیتیں دیتے ہیں۔ سکھے کی تھانہ پنڈی بھٹیاں، جلال پور بھٹیاں، مقصودہ بھٹیاں، سانگلہ ہل وغیرہ سب علاقوں پر حکومت کی کوئی ریٹ نہیں۔ انہی ڈاکوؤں، بھتہ خوروں اور اشتہاریوں کی حکومت ہے۔ یہ پیسے لے کر قتل کرتے ہیں، جگہ ٹیکس لیتے ہیں، بغیر نمبر پلیٹ کی موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں پر گھومتے ہیں۔ کوئی ان کے خلاف آواز اٹھائے تو اس پر حملہ کر دیتے ہیں۔ لوٹ مار کا بازار گرم رکھتے ہیں اور علاقے کے تمام MNA اور MPA انہی لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں اور عوام پر جو ظلم ہو رہا ہے اس پر خاموش ہیں۔ ایس پی موسیٰ وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپیل کرتا ہے کہ اس علاقے میں رہنے والے لوگوں کا مسئلہ حل کریں، اشتہاریوں اور ڈاکوؤں کا سیاسی لوگوں اور پولیس کے ساتھ تعلقات کا نوٹس لیں تاکہ اس علاقے میں نہ صرف انتظامیہ کی رٹ بحال کی جا سکے بلکہ لوگوں کا اعتماد بھی حکومت پر بحال ہو۔ اگر آپ کے ساتھ بھی ہوئی ہے کوئی ناانصافی یا آپ گواہ ہیں کسی جرم کے تو خاموش مت رہیے، بولیے، اپنی کہانی سنائیں، ایس پی موسیٰ کو بتائیں، کیونکہ ہم بنیں گے آپ کی آواز۔ ہمیں SMS کریں، PF لکھ کر اسپیس دیں، اپنا پیغام لکھیں اور 3031 پر ہمیں بھیج دیں، یا ہمیں ای میل کریں۔ ہمارا ایڈریس ہے policeFile@dunyanews.tv۔ آپ ہمیں خط بھی لکھ سکتے ہیں۔ ہمارا پتہ ہے پروگرام پولیس فائل، PO باکس نمبر 500 لاہور۔ اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی پولیس فائل کے اگلے ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے ایس پی موسیٰ اور اس کی انویسٹیگیشن ٹیم کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔